یُس یہِ اوترٕ کوٚر ویٖڈیو فیس بُکَس پٮ۪ٹھ وایرَل زِ یہِ لٔڑکہٕ ہسا رٔٹُکھ أمِس ہسا دِتِکھ چوب یہِ ہسا اوس شراب چیٚتھ. اَتھ مُتعلِق درٛاو وٕنکیٚنَس سورُے دٔلیٖل. یہِ دٔلیٖل کیاہ چھِ أمِس لٔڑکَس پٔتۍ کِنۍ کیاہ کیاہ چھُ اوسمُت, یہِ لٔڑکہٕ کَتہِ چھُ آمُت اور یہِ لٔڑکہٕ کَتیُک چھُ, أمِس سۭتۍ کیاہ آو کرنہٕ وٕنکیٚنَس. آز درٛاے أمِس سٲرٕے دٔلیٖل, یۄس یہِ زٔنۍ چھےٚ نہ أمِس لایان, أمۍ ٲسۍ سٲرٕے ڈِٹیل زِ یہِ لٔڑکہٕ کَتیُک چھُ, کیازِ آو یَتھ گرَس منٛز. توٚتَتھ تام ٲس نہٕ کٲنٛسی پَتہ اَمِچ دٔلیٖل, لیکِن أمۍ ٲسۍ سٲرٕے. یہِ زٔنۍ چھےٚ وٕنکیٚنَس وَنان مےٚ چھِ دھمکی تہِ دِوان, مےٚ مُتعلِق چھِ بیڈ کومیٚنٛٹٕس تہِ یِوان, اور بیٚیہِ چھےٚ یہِ وَنان اَتھ منٛز زِ یہِ واقعہٕ ہسا گوٚو آز برونٛہہ زٕ رٮ۪تھ. یہِ کیاہ دٔلیٖل چھِ آز, آز کَپٲرۍ گوٚو یہِ وایرَل؟ اور بیٚیہِ چھےٚ یہِ تِمن لُکَن دھمکی تہِ دِوان یِم یہِ ویٖڈیو اَپلوڈ چھِ وٕنکیٚس کَران. وٕچھِو تُہۍ گۄڈٕ فُل سٹوری, اَصلی یہِ دٔلیٖل کیاہ چھِ ٲسمٕژ أمِس خاتوٗن ہِنٛز. پَتہٕ کَرو أسۍ برونٛہہ کُن کَتھ. یہِ خاتوٗن تہِ چھَنہٕ غلط کینٛہہ, یہِ زٔنۍ تہِ چھَنہٕ غلط کینٛہہ ییٚمۍ أمِس چوب چھِ دِتمٕتۍ. اور وۄنۍ وٕچھِو تُہۍ ویٖڈیو اینڈَس تام یہِ کیاہ دٔلیٖل چھِ اَصلی ٲسمٕژ. ویٖڈیو سٹاٹ کَرنہٕ برونٛہہ اگر تۄہہِ وٕنیُک تام سون فیس بُک پیج چھُو فالو کوٚرمُت, ہیٚرِ کَنہِ یا بۄن کَنہِ آسیو فالو, لیکِن مہربٲنی کٔرِتھ کٔرِو ضروٗر فالو. اسلام علیکُم, مےٚ راشی وانی ہوں جی, یہاں بانی حال سے نئی بستی بنکوٹ سے, میرا بیوٹی پارلر ہے. تو رات کے 10 بج رہے تھے, یہ لڑکا ہمارے گھر آیا, تو اس کو میں نے بولا, اس نے گیٹ ٹھک ٹھکایا, ناک کیا, میں نے کھولا. جیسے ہی میں نے کھولا یہ اندر آیا, میں نے اس کو بولا باہر نکلو, یہ نشے میں تھا, اس نے نہیں مانا, یہ ڈائریکٹ اندر چلے آیا. تو اس کو میں نے نکالنے کی بڑی کوشش کی, یہ اس نے نہیں مانا, بولا نا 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 بالکل بھی. اس نے میرے کپڑے کھینچے, بڑا کچھ کیا. جب اس نے بالکل حد پار کر دی, اس کے ہاتھ میں شراب کی اتنی بڑی بوٹل تھی, تو میں اس نے نہیں مانا بالکل باہر نکلنا. پھر میں نے ایک کرایہ دار یہاں پیچھے تھا اس کو بلایا, اور بھی ایک بندے کو بلایا, میں نے کہا اس کو باہر نکالو. اس کو میں نے بولا آپ کیسے یہاں تک پہنچے؟ اس نے بولا کہ مجھے کسی عامر نے نمبر دیا. میں نے کہا کون ہے وہ عامر, کون ہے عامر؟ بولا نہیں نہیں نہیں, میں کھا پی کر ہوں, مجھے کسی عامر نے نمبر دیا, اس نے قسمیں کھائی. میں نے کہا اچھا آپ بولو آپ ہو کہاں سے؟ بولنے لگا میں ونپو سے ہوں, اننت ناگ سے. میں اس نے نہیں مانا بالکل باہر نکلنا. پھر میں نے ایک کرایہ دار یہاں پیچھے تھا اس کو بلایا, اور بھی ایک بندے کو بلایا, میں نے کہا اس کو باہر نکالو. اس کو میں نے بولا آپ کیسے یہاں تک پہنچے؟ اس نے بولا کہ مجھے کسی عامر نے نمبر دیا. میں نے کہا کون ہے وہ عامر, کون ہے عامر؟ بولا نہیں نہیں نہیں, میں کھا پی کر ہوں, مجھے کسی عامر نے نمبر دیا, اس نے قسمیں کھائی. میں نے کہا اچھا آپ بولو آپ ہو کہاں سے؟ بولنے لگا میں ونپو سے ہوں, اننت ناگ سے ہوں, سری نگر سے ہوں, مین ٹاؤن سے ہوں. یہ سچ بتانے نہیں لگا. پھر جب اس کو مارا, بہت مارا, ہم نے ایک کرایہ دار یہاں پہ تھا اس نے مارا, بولا اب جا یہاں سے, لیکن یہ نہیں نکلا, اس نے مانا ہی نہیں. یہاں پہ بچیاں بھی تھی بہت, دو تین بچیاں تھیں یہاں پہ, تو مطلب شراب پی کے تھا, کبھی ان کو پکڑ رہا تھا, کبھی مجھے پکڑ تھا, بہت مس بیہیو اس نے کیا. تو اس نے بالکل جانے کے لیے, ماننے کو تیار نہیں تھا یہ. تو پھر کیا کیا, اس کا ہم نے موبائل پکڑا, اس کو گھر سے کالیں آ رہی تھی, میں نے کال اٹھائی, میں نے کہا یہ کہاں؟ بولا جو جس کا یہ فون ہے وہ کہاں ہے؟ تو اس کی بیوی نے بولا, بولا یہ میرا ہسبینڈ ہے, یہ کہاں ہے؟ میں نے کہا یہ سری نگر کا ہے. بولا نہیں یہ بانی حال کا. میں نے کہا یہ تو بول رہا ہے سری نگر کا ہے. بولا آپ کہاں سے ہو؟ میں نے کہا میں تو پارلر والی ہوں فلانی جگہ سے. بولا میں یہ تو ڈولی گام کا ہے, مطلب بانی حال ڈولی گام کا ہے. میں نے کہا میں فلانی پارلر والی ہوں. بولا مہربانی کر کو اس کو پولیس کے حوالے نہیں کرنا, اس کو آپ وہیں پہ رکھو, ہم ادھر ہی آئے. تو پھر وہ مطلب 12-1 بج گئے, اس کا پھوپھا آیا, ناگم کا ہے وہ پھوپھا اس کا, وہ آیا, اور اس کی بیوی آئی, اس کی نانی آئے, کزن آئے, سمجھو 12:30-1 بج گیا ہمارے گھر میں. انہوں نے مجھ سے معافیا مانگی, بولا اس کو پولیس کے حوالے مت کرو, ہمیں کمانے والا کوئی نہیں ہے, اس کا نہ ماں ہے نہ باپ ہے. معافیا مانگی مجھے, بولا اس کو چھوڑ دے ادھر ہی, مطلب رکھو. یہ نکل بھی نہیں رہا تھا, ادھر ہی رہا. وہ آئے اس کو لے کے گئے, مسئلہ ختم ہو گیا. مطلب آپ دونوں پارٹیوں نے پھر جو ہے آپس میں مسئلہ ختم کر دیا. یہ کب کی بات ہے؟ یہ 2 مہینے پہلے کی بات ہے. تو 5 کو میں نے مطلب جوائن کیا یہ لوگ جن شکتی پارٹی, مجھے یہ جنرل سیکرٹری بنایا ہے جموں کشمیر کا. اچھا, تو 5 کو 6 کو رات کو یہ کسی نے ضد سے میرا ویڈیو وائرل کر دیا. ویڈیو بنایا کس نے تھا؟ کیونکہ ابھی ہم اسی روم میں ہیں جہاں پہ وہ آپ نے اس لڑکے کو رکھا ہوا تھا. 2-3 تھے, پتا نہیں کس نے ویڈیو بنایا تو وائرل کر دیا. یہ پتا نہیں ہے کہ یہ ویڈیو کس نے بنایا اور کس نے وائرل کر دیا. تو ابھی آپ نے خود بھی سوشل میڈیا کے اوپر دیکھا ہوگا, اب جو
जो है लोग उसको तरह तरह से अपलोड कर रहे हैं, अलग अलग स्टोरियां डाल रहे हैं, और कुछ लोग ये भी लिख रहे हैं उसके ऊपर अभी पार्ट वन, पार्ट टू, अभी पार्ट थ्री भी आने वाला है। पार्ट थ्री भी तभी हम आपके पास आए, हमने सोचा हम भी थोड़ा सा सच जानने की कोशिश करेंगे, लोगों तक सच लाएंगे। आखिर अगर ये पार्ट थ्री भी अब बनने वाला है, फिर उसके बाद पार्ट फोर भी बनेगा, कहीं ये खुद वीडियो तो नहीं बन रहे हैं, तभी हम आप लोग आपके पास आए। एक ही है, ये शॉर्ट शॉर्ट करके डाल रहे हैं, शॉर्ट शॉर्ट करके डाल रहे हैं, और मेरे पार्लर का जो मेरी एफबी मतलब आईडी है उसके साथ मेरी मतलब टैग वो ये वीडियो यह आज ब्रो जरियत गुमत वाका और पचो पानी निपटोमुत यह मसल झुनमुत बलाई लेकिन कपर तम वीडियो आमुत तुलने कुछ तम आज कर वायरल यपर् जन वन मे हसा धमकी दिवान आज।